दोस्तों, हज़रत इमाम हुसैन को शहीद करवाने वाले हुक्मरान यजीद इब्ने मुआविया की औलादें आजकल कहाँ पाई जाती हैं? आखिर उसकी औलादें ज़िंदा भी हैं या नहीं, और अगर पाई जाती हैं तो आखिर दुनिया के किस इलाके में पाई जाती हैं? और सवाल ये भी कि यजीद की औलादों का उस सूफियानी बादशाह के साथ भी क्या ताल्लुक़ है कि जो ज़ालिम बादशाह बिल्कुल आखिरी दौर में हज़रत इमाम मेहदी के ख़िलाफ़ जंग करने के लिए निकलेगा। दोस्तों, इन सारे ही सवालों के जवाब जानेंगे, मगर उससे पहले हमें इतिहास में पीछे चलना पड़ेगा, और इतना पीछे कि लगभग 1550 साल पीछे। दोस्तों, ये बात है लगभग 430 ईस्वी के दौर की, और जगह है आज के दौर का सऊदिया अरबिया, बल्कि सऊदिया अरबिया में भी ख़ास तौर से हिजाज़ का इलाका, और यहीं पर पैदाइश होती है एक इंसान की कि जिनका नाम रखा जाता है अब्द मन्नाफ। दोस्तों, ये वही अब्द मन्नाफ थे कि जो आगे जाकर इस इलाके में पाए जाने वाले सबसे मशहूर और सबसे अहम कबीले मतलब के कुरैश के सरदार बनते हैं। इस अरब के सरदार के यहाँ पर बहुत सारी औलादें पैदा होती हैं, मगर उन बहुत सारी औलादों में से जो दो बेटे सबसे ज़्यादा मशहूर हुए, उनमें से एक का नाम था हाशिम, जबकि दूसरे का नाम था अब्द शम्स। ये दोनों भाई जुड़वा थे, और इनकी पैदाइश के बाद इन दोनों को तलवार के ज़रिए से अलग किया गया था। मगर जैसा कि रिवायतों में पता चलता है, उस दौर के नजूमियों ने अब्द मन्नाफ के इस कदम को ख़तरनाक बताया था और ख़बरदार किया था कि ये जो तुमने इन दोनों को अलग करने के लिए तलवार का इस्तेमाल किया है, इसकी वजह से इन दोनों भाइयों के बीच एक ख़तरनाक दुश्मनी पैदा हो सकती है। और अफसोस दोस्तों, ऐसा ही हुआ। इन दोनों में हाशिम को ज़्यादा शरीफ, परहेज़गार, नेक और लोगों की देख रेख करने वाला इंसान समझा जाता था। यही वजह थी कि नेचुरली हाशिम को अपने कबीले की लीडरशिप भी मिल गई। दूसरी तरफ जो अब्द शम्स था, वो पैसों के मामले में या फिर बाकी जो पॉलिटिकल मामलात थे उनमें काफ़ी प्रभावशाली था। लेकिन शुरू से ही अब्द शम्स जो हाशिम थे, उनके बढ़ते हुए कदम से न सिर्फ हसद किया करता था, बल्कि हर मामले में उनसे आगे निकलने की कोशिश करता रहता था, और आगे तक यही चलता रहा। मतलब अब्द शम्स की अगली कई नस्लें भी यही करती रहीं। अब यहाँ पर नोट करने वाली बात ये है कि इन दोनों में से ये जो हाशिम थे, इन्हीं की नस्ल में हम आगे जाकर देखते हैं कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब पैदा हुए, जो रिश्ते में आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दादा हुआ करते थे। फिर जाहिर है उनके घर पर भी अबू तालिब या फिर हज़रत अब्दुल्ला जैसे बेटे पैदा होते हैं, और फिर हज़रत अब्दुल्ला के घर पर आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जन्म होता है। इसके अलावा दोस्तों, अमीर हमज़ा हों, हज़रत अली हों, या उनके बेटे हसन और हुसैन हों, इन तमाम का ही ताल्लुक़ इसी ख़ानदान से था, मतलब हाशिम की औलादों में से था। इसीलिए इन सभी को बनु हाशिम कहा जाता था। जबकि दूसरी तरफ जो अब्द शम्स से नस्ल चली थी, उनको अरब में बनु उमैया कहा जाता था, और उस ख़ानदान के अंदर भी कई मशहूर सहाबी या मुस्लिम इतिहास के कई मशहूर लोगों का जन्म हुआ था, जैसे कि इस्लाम के तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु के, जिनके निकाह में बारी बारी से पैगंबर अलैहिस्सलाम की 2 बेटियां आई थीं। इसके अलावा अबू सुफियान या उनके बेटे हज़रत अमीर मुआविया के, जिन्होंने हज़रत अली से जंग भी की थी, या फिर उनका भी बेटा यजीद इब्ने मुआविया के, जिसने बनु हाशिम के चिराग यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन को शहीद करवाया था। दोस्तों, यजीद के जो फादर थे, मतलब कि हज़रत अमीर मुआविया, उनके बारे में इतिहासकारों ने लिखा है कि इनकी कई बीवियां थीं, और इन कई बीवियों से कई औलादें थीं। हिस्टोरिकल एविडेंसेस से पता चलता है कि लगभग 5 के करीब बेटे तो 5 के करीब बेटियां हुआ करती थीं, और हज़रत मुआविया की इन कई बीवियों में से एक बीवी का नाम मैसूम भी हुआ करता था, जो बुनियादी तौर पर एक क्रिश्चियन हुआ करती थी। हज़रत मुआविया ने किसी दौर में इनसे शादी इसलिए की थी ताकि इनका जो कबीला है बनु कल्ब, उसके साथ पॉलिटिकल रिश्ते मजबूत किए जा सकें। और फिर आगे जाकर हज़रत मुआविया की इन बीवी मतलब के मैसूम के घर पर यजीद की पैदाइश हुई थी। मगर हालात उस वक्त और भी ज़्यादा ख़राब हो गए
کہ جب حضرت امیر معاویہ نے اپنے آخری دور میں اپنے بعد گدی پر بیٹھنے کے لیے اپنے اسی بیٹے یزید کو نامزد کر دیا۔ حضرت معاویہ کا یہ فیصلہ اس دور کے مسلمانوں کے لیے بالکل قابل قبول نہیں تھا۔ اس کی مین وجہ یہ تھی کہ ایسا پہلی بار ہو رہا تھا کہ جب کسی حکمران نے اپنے بعد اپنے بیٹے کو ہی اس طرح سے نامزد کر دیا تھا، ورنہ اس سے پہلے باقاعدہ جو سینئر صحابی ہوا کرتے تھے، باقی جو سینئر لوگ ہوا کرتے تھے، ان کی میٹنگ ہوتی تھی، صلح مشورے کے بعد ہی اپنا لیڈر چنا جاتا تھا۔ اور پھر یزید کے کیس میں تو پرابلم صرف پروسیس کے ساتھ ہی نہیں تھی، بلکہ اس سے بھی بڑی پرابلم یہ تھی کہ یزید تو گدی پر بیٹھنے کے لائق ہی نہیں تھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ حضرت معاویہ کی وفات کے فوراً بعد جیسے ہی یزید نے گدی سنبھالی تو پھر کربلا کا وہ دردناک واقعہ پیش آیا کہ جس کو آج بھی سن کر یا پڑھ کر روح کانپ جاتی ہے۔ دراصل اس نے گدی سنبھالنے کے بعد نبی علیہ السلام کے نواسے حضرت امام حسین سے بیعت طلب کی۔ ظاہر ہے یزید کو یہ بات اچھی طرح سے پتہ تھی کہ جب تک حضرت امام حسین یا ان کے ساتھی میرے ہاتھ پر یعنی یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کر لیتے ہیں، مطلب یزید کو ایک خلیفہ یا حکمران نہیں مان لیتے ہیں، تب تک باقی عام لوگوں کی نظروں میں اس کی یہ گدی ہلتی ڈلتی رہے گی۔ اس لیے اس نے حضرت امام حسین کو اپنے فیور میں کرنے کے لیے ان کی بیعت لینے کے لیے بھرپور کوشش کی۔ لیکن کربلا کے بعد بھی یزید صرف یہیں پر نہیں رکا، بلکہ اس نے اپنے خلاف مسلمانوں کی طرف سے ہی اٹھنے والی بغاوتوں کو کچلنے کے لیے مکہ مدینہ جیسے مقدس شہروں کا بھی گھیراؤ کیا، بلکہ ان کے اوپر حملے کیے، جیسا کہ ہسٹوریکل ایویڈنسز سے یہ صاف پتہ چلتا ہے کہ یزید کی فوج کی طرف سے مکہ شہر پر کیے گئے گھیراؤ یا حملے کی وجہ سے مکہ کے اندر موجود جو کعبہ ہے اس کو بھی، اور مکہ کا یہ گھیراؤ 683 عیسوی مطلب کہ اس وقت تک جاری رہا تھا کہ جب تک خود یزید کی موت نہیں ہو گئی تھی۔ دوستو اب بات کریں یزید کی اولادوں کی تو اتہاس میں اس کے 3 بیٹوں جبکہ ایک بیٹی کا نام ملتا ہے۔ 3 بیٹوں میں سے سب سے بڑے بیٹے کا نام معاویہ سیکنڈ تھا، جبکہ باقی بچے ہوئے 2 بیٹوں کا نام خالد اور عبداللہ تھا، اور رہا سوال بیٹی کا تو اس کا نام عتیقہ بتایا گیا ہے۔ یزید کی موت کے بعد اس کی یہ حکومت بھی اس کے سب سے بڑے بیٹے معاویہ سیکنڈ کے حصے میں آئی تھی، مگر معاویہ سیکنڈ نے بہت تھوڑے عرصے کے لیے ہی حکومت کی، اس کو زہر دے دیا گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ مانا جاتا ہے کہ ایسا سب کچھ اس لیے ہوا تھا کیونکہ جو معاویہ سیکنڈ تھا وہ دراصل اس بات کو اچھی طرح سے جانتا تھا کہ اس کے خاندان والوں نے کس طرح سے حکومت حاصل کی ہے، اور خاص طور سے اس کا جو باپ تھا یعنی کہ یزید، اس نے حضرت امام حسین یا باقی اہل بیت سے جڑے ہوئے لوگوں کو قتل کیا ہے، اور اسی چیز کی وجہ سے وہ اپنے باپ بلکہ اس حکومت اس تخت سے نفرت کیا کرتا تھا۔ اب یزید کے بیٹے معاویہ سیکنڈ کی جس وقت موت ہوئی تھی تو اس وقت اس کے جو 2 بھائی تھے وہ کافی چھوٹے تھے، جبکہ اس کی خود کی بھی کوئی اولاد نہیں تھی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس کی یہ حکومت آٹومیٹیکلی ٹرانسفر ہو کر اس کے خاندان کی ہی ایک دوسری شاخ میں چلی گئی کہ جس کو ماروانی شاخ کہا جاتا ہے۔ مطلب آپ اس کو اس طرح سمجھیے کہ یزید کے کزن یعنی اس کے دور کے تایا چاچا کے بیٹے تھے، ان میں چلی گئی تھی، جو خاندانی طور پر تو بنو امیہ کے ہی تھے، مطلب عبد شمس کی ہی اولاد تھے، مگر نیچے آ کر اس شاخ پیڑھی سے الگ ہو چکے تھے کہ جس پیڑھے سے یزید کا تعلق تھا۔ اور اب گدی جس انسان کے پاس پہنچی تھی اس کا نام مروان بن حکم تھا، جو رشتے میں حضرت معاویہ مطلب یزید کے فادر کا چچا زاد بھائی ہوا کرتا تھا۔ اب بات کریں دوستو کہ یزید کی نسلوں کا آگے کیا ہوا تھا، تو سب سے پہلے اس کی جو بیٹی تھی مطلب کہ عتیقہ، اس کی شادی اس مروان کے بیٹے عبد الملک سے کروا دی گئی تھی کہ جس کی ہاتھوں میں اب یہ سلطنت جا چکی تھی۔ رہی بات بیٹوں کی تو سب سے بڑے بیٹے معاویہ کی تو موت ہو چکی تھی، تو یزید کی جو نسلیں تھیں وہ اس کے باقی 2 بچے ہوئے بیٹوں سے بڑی، مطلب کہ خالد اور عبداللہ۔ دوستو شیعہ لوگوں کی بہت ساری کتابوں میں تو یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ آخری وقت میں جو سفیانی بادشاہ ہوگا، جو امام مہدی کے خلاف جنگ کے لیے نکلے گا، اس کا تعلق بھی یزید کے انہی دونوں بیٹوں کی نسل سے ہوگا۔ دوستو اب اس کو اتفاق کہیے یا پھر اس کے علاوہ کچھ بھی کہیے، لیکن اگر ہم چھان بین کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم کو اتہاسک طور پر بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ یزید کے ان دونوں بیٹوں کی اولادیں جو ہیں وہ آج کے دور میں سیریا کے علاقے میں پائی جاتی ہیں، جو وقت کے ساتھ لوکل آبادی
یا باقی کے جو الگ الگ قبیلے تھے ان کے ساتھ کھل مل چکے ہیں۔ فی الحال دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔